إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم. محترم دوستوں بزرگوں اور بھائیوں اور میری مرتبہ نشین ماں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات اس ذات وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا فرمایا ہے. بے شمار درود و سلام ہو نبی مکرم شفیع معظم ہادی برحق رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کا کہ وجود آپ کے اور ہمارے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے. عزیز ساتھیو, دین اسلام میں کسی بھی نئے کام کے ایجاد کرنے کا نام بدعت ہے. ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی انسان کو جہنم کی طرف لے جاتی ہے جو کہ ایک بدترین ٹھکانہ ہے. ابھی ابھی آپ حضرات نے خطبہ مسنونہ کے بعد کلام اللہ کی ایک آیت کریمہ سماعت فرمائی جس میں رب ذوالجلال والاکرام نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں, کما کتب علی الذین من قبلکم, جس طرح کے تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے. اور پھر اس کا مقصد و محور رب ذوالجلال والاکرام نے بیان فرمایا لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو, اللہ کا ڈر پیدا ہو, اللہ کا خوف پیدا ہو, اللہ کی خشیت پیدا ہو, احتساب کا جذبہ پیدا ہو, روز قیامت جواب دینے کا خیال پیدا ہو اور اس کے مطابق تم اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی کو گزارو. عزیز ساتھیو, آنے والا جمعہ انشاءاللہ العزیز ہم رمضان المبارک کی بابرکت
पुरमसर्रत और फजीलत वाली घड़ियों में दाखिल हो जाएंगे, जिसके लिए साहबाए कराम 6 माह से इंतज़ार किया करते थे कि अब रमज़ान आने वाला है। ये वो जलीलुल कदर अजीम महीना है जिसके अंदर हर आन हर घड़ी गुनाहों को जला दिया जाता है। रम्स कहते हैं जलाने को, आन कहते हैं घड़ी को। ये महीना हर आन गुनाहों को जलाने वाला है। इज़ा जा रमज़ान फुतिहत अब्वाबुस समा, जब रमज़ान आता है तो आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। गुल्लिखत अब्वाबुन नार, और जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं, कोई भी दरवाज़ा बंद नहीं होता। और जहन्नुम के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, कोई दरवाज़ा भी खुला नहीं रहता। और ये रमज़ान की वो बाबरकत घड़ियाँ हैं, ऐसी अजीम नेमतें हैं जिसके बारे में अल्लाह खुद फरमाता है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, के इसके अंदर एक रात ऐसी है जिसमें कुरान को नाज़िल किया गया जो बड़ी ही खतर वाली रात है। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, के ये हज़ार महीनों से बढ़कर इसकी इबादत है। ऐसी मुक़द्दस रात में अल्लाह तबारक व तआला ने इस अजीम कुरान पाक को नाज़िल फरमाया है, जिसके पढ़ने का यह सवाब है कि एक एक लफ्ज पर इंसान को 10-10 नेकियां अदा की जाती हैं। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अलीफ लाम मीम जब बंदा पढ़ता है तो अलीफ पर 10 नेकियां, लाम पर 10 नेकियां और मीम पर 10 नेकियां दी जाती हैं। और इस रमज़ान के अजीमुश्शान महीने की फजीलत यह है कि इस महीने के अंदर नवाफिल का सवाब फर्ज के बराबर करार दिया जाता है। एक एक नेकी के 10-10 नेकियां अदा की जाती हैं। इंसान की नीयत पर अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, अल्लाह की खशियत जिस कदर उसके ज्यादा अंदर होगी, जिस कदर वो अल्लाह से डरेगा, जिस कदर उसकी नीयत पाक साफ शफाफ होगी, जिस कदर वो अपने आप को मुतार करेगा, जिस कदर वो आपकी अपने आप की तदहीर करेगा, अल्लाह से डरेगा, तो ये नेकियां 700 गुना तक बढ़ा दी जाती हैं। ऐसा महीना साल के अंदर अल्लाह ने सिर्फ एक माह रखा है ताकि इंसान अपने गुनाहों को धो ले। और फरमाया मन सामा रमज़ानन ईमानन व इहतसाबन غفر له ما تقدم من ذنبه, जिसने रमज़ान के रोज़े रखे ईमान के साथ एहतसाब के साथ, उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। ये गुनाहों से पाक होने का महीना है, ये लफ्ज़ों से पाक होने का महीना है, ये अपने आप की पाकी का महीना है। ये वो महीना है जिसमें इंसान साफ शफाफ हो जाता है, इसमें इंसान गुनाहों से धुल जाता है। मगर शर्त यह है कि इंसान अपने आप को उसके लिए आमादा और तैयार करे, अपने आप को उस सांचे में ढाल ले, अपने आप को इस कदर कुरान और सुन्नत के मुताबिक इस माह को गुजारने के लिए आमादा और तैयार कर ले कि इसकी एक घड़ी को भी ज़ाय होने ना दे। क्यों? कि वो लोग जो गुजर चुके हैं, जो गुज़िश्ता साल हमारे साथ इस रमज़ान में थे, आज वो अल्लाह के पास पहुंच चुके हैं, वो इस नेमतों से महरूम हैं। और हम नहीं जानते कि आने वाले अय्याम हमें मिलेंगे भी कि नहीं, हम नहीं जानते कि फिर एक रमज़ान हमारी सादत में हमारे लिए बाज़ सादत बनेगा या नहीं, या हम दारे पानी से रुख्सत हो जाएंगे। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया पर यह अजीम फजल, यह अजीम रहम, यह अजीम नेमत रखी है कि इंसान इसको पाले और अपने आप को गुनाहों से साफ पाक और शफाफ कर ले। रमज़ान सिर्फ खाने पीने का, कपड़े बनाने का, ऐश और इशरत का नाम नहीं है। अल्लाह को सिर्फ भूखा रहना या फिर अपने आप को रस्मन किसी चीज़ में मुब्तला करना कोई चीज़ भी पसंद नहीं है। अल्लाह तुमसे जो चीज़ चाहता है वो तुम्हारे अंदर तख्वा चाहता है,
رمضان اگر کسی کے اندر تقویٰ، پرہیزگاری، اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کر دے گا تو وہی رمضان اس کے لیے باعث برکت و سعادت ہے، وہی رمضان کارآمد ہے جس نے رمضان سے پورا پورا فائدہ اٹھایا۔ جو لوگ رمضان کو بھی اپنی کاروباری مصروفیتوں میں لگا دیتے ہیں، لہو لہان میں لگا دیتے ہیں، جس کسی نے جان بوجھ کر سب کچھ صلاحیت رکھتے ہوئے بھی ایک روزہ اگر چھوڑ دیا، ساری زندگی وہ روزہ رکھے تب بھی اس ایک روزے کا اجر و ثواب نہیں پا سکتا، اس لیے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، فرشتے آواز لگاتے ہیں یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے چاہنے والے آگے بڑھ، یا باغی الشر اقصر، اے شر کے چاہنے والے رک جا۔ جہاں فرشتے آواز لگا کر اعلان کر رہے ہو کہ یا باغی الخیر ابغر، یا باغی الخیر اقبل، کہ اے خیر کے چاہنے والے آگے بڑھ، خیر کو پالے، اپنی جنت کو پالے، اپنی نعمتوں کو پالے، اللہ کے انعامات کو پالے، تو پھر اس سے بہتر کون سی گھڑی ہو، اس سے بہتر کون سا موقع ہو سکتا ہے؟ انسان اس کی اہمیت کو سمجھے کہ کون سا مہینہ تمہارے اوپر آ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا فمن شہد منکم الشہر فلیصم، کہ جو کوئی اس مہینے کو پالے وہ روزہ رکھے، اس لیے کہ روزہ انسان کے لیے وہ عطا کرتا ہے جو دیگر عبادتوں سے ممتاز ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا الصوم لی وانا ذبیح، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی ادا دوں گا۔ دیگر نیکیوں کو مقصد کر کے بتلایا گیا کہ قرآن کا ایک ایک حروف پڑھو تو تمہیں دس دس نیکیاں ملے گی، خشیت ہوگی، خوف ہوگا، نیت صاف ہوگی، اللہ کا ڈر ہوگا، اجر و ثواب کا اعتماد ہوگا، اللہ 700 گناہ تک اس کو بڑھا کر دے گا۔ لیکن روزے کے بارے میں اللہ نے نیکیوں کو مقصد نہیں کیا، اس کی تعداد نہیں بتائی ہے۔ انسان جس قدر تقوی کے ساتھ، جس قدر پرہیزگاری کے ساتھ، جس قدر خشیت الہی کے ساتھ، جس قدر اللہ کے ڈر کے ساتھ روزہ رہے گا، جتنا اہتمام کرے گا، جتنی نیت کو پاک رکھے گا، جس قدر اللہ کو راضی کرے گا، اللہ اس اعتبار سے اس کو اجر و ثواب عطا کرے گا۔ اس لیے اللہ نے اس کی تعداد کو تعین نہیں کیا بلکہ کہا کہ یہ روزہ میرے لیے ہے۔ انسان کھانا پینا اور جائز چیزوں کو بھی جو اس کے لیے جائز تھی اللہ نے اس کو روکا اور اس نے روزے کی حالت میں اس کو چھوڑ دیا، تو اللہ کہتا ہے الصوم لی، اس کا احتساب، اس کا حساب و کتاب، اس کی قبولیت کا، اس کے معیار کا صرف اللہ اور بندے کے درمیان ہے، اس کا پیمانہ اللہ اور اس کے بندے کے درمیان ہے۔ جو شخص جس قدر اللہ کو راضی کرے گا، جس قدر عبادات کرے گا، جس قدر رات میں اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرے گا، قیام اللیل کرے گا، تراویح پڑھے گا، اللہ کو راضی کرے گا، قرآن کی تلاوت کرے گا، اپنی زبان کا روزہ رکھے گا، اپنی آنکھ کا روزہ رکھے گا، اپنی کان کا روزہ رکھے گا، اپنے ہاتھ کا روزہ رکھے گا، اپنے پیر کا روزہ رکھے گا، جس قدر وہ اہتمام کرے گا رب ذوالجلال والاکرام اس کے درجات کو اس قدر بلند کرے گا۔ روزہ آنکھ کا بھی ہے، کان کا بھی ہے، زبان کا بھی ہے، آنکھ کا روزہ یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو برائی سے بچائے، زبان کا روزہ یہ ہے کہ زبان کو تہمت سے، غیبت سے، فحش کلامی سے، برائی سے، جھوٹ سے محفوظ رکھے، کان کا روزہ یہ ہے کہ فحش کلمات کو سننے سے اپنے آپ کو بچائے، لبیات کو سننے سے اپنے آپ کو بچائے، اپنے آپ کی انسان حفاظت کرے۔ اے فضل اللہ یا فضل کا، تم اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اللہ کی عبادت کا مطلب یہ ہے کہ اس کے احکام کی تم پابندی کرو، اس کے احکام پر تم چلو، اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھال لو، تب اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا۔ کہ انسان کا مقام، انسان کا مرتبہ اس قدر بلند ہو جاتا ہے جس قدر اس کے اندر تقویٰ و پرہیزگاری پیدا ہو جاتی ہے۔ تو چنانچہ
ये रोजे अल्लाह ने पैदा किए हैं, अल्लाह ने रखे हैं, इसलिए लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे अंदर अल्लाह का तक्वा पैदा हो जाए, अल्लाह का डर पैदा हो जाए, अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए। जब ये चीज तुम्हारे अंदर पैदा हो गई तो समझो कि तुमने उस रमजान के इनाम को पा लिया, तुमने कामयाबी की सिम अपने आप को ढाल लिया, तुमने अपने आप को इनामात और इकरामात का हकदार बना लिया। ये पैमाना तुम्हारे और तुम्हारे रब के दरमियान है, इसीलिए अल्लाह ने यह हुक्म दिया कि अस्सौमुली वनासर। अजीज साथियों, अल्लाह ने कुरान पाक में मजीद इसकी सराहत फरमाई कि कुरान पाक में इरशाद होता है, वस्ताइमीना वस्ताइमात वलहाफिजीना फुरूजहुम वलहाफिजात वज़्ज़ाकिरीना अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। रोजा रखने वाले मर्द, रोजा रखने वाली औरतें, वल हाफिजीना फुरूजहुम अपने शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द, वल हाफिजात और शर्मगाहों की हिफाजत करने वाली औरतें, वज़्ज़ाकिरीन और अल्लाह का जिक्र करने वाले मर्द और औरतें, अअद्दल्लाहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा, अल्लाह ने उनके लिए मग़फ़िरत रखी है और अजर अजीम रखा है। अल्लाह कुरान पाक में रोजा रखने वालों से वादा कर रहा है कि रोजा रखने वाले मर्द और औरतों, अअद्दल्लाहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा, तुम्हारे लिए मग़फ़िरत है, तुम्हारे लिए जन्नतुल नईम और फौज़े अज़ीम की बशारत है, तुम्हारे लिए मग़फ़िरत के साथ साथ अअद्दल्लाहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा, अजरन अज़ीम का वादा रब्बुल जलाली वल इकराम कर रहा है, सिर्फ अजर का नहीं बल्कि अजीम अजर का। और अजीम अजर यह है कि रोज़े क़ियामत अल्लाह तबारक व तआला एक खास दरवाज़ा बनाया है जो सिर्फ और सिर्फ रोज़ेदारों को उससे दाखिल करने की सआदत हासिल होगी, कि फरिश्ते आवाज़ लगाएंगे कि जो रोज़ेदार हैं वो इस दरवाजे से दाखिल हो जाओ। उनके लिए अल्लाह ने आज ये शर्फ बख्शा है, ये एजाज बख्शा है कि आज के दिन दुनिया में रोज़ा रखने वाले लोग, अल्लाह को राज़ी करने वाले लोग, अल्लाह के हुक्म पर अपने आप को खाने पीने से उसके हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए तैयार होने वाले लोग, और जिन्होंने इस दुनिया के अंदर अपने आप को अल्लाह रसूल के हुक्म के मुताबिक चलते हुए रोज़ा रखा, आज उनके लिए ये एजाज़ है कि उनके लिए अल्लाह ने ख़ास दरवाज़ा मुकर्रर किया है और जिसका नाम रैयान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस दरवाजे से सिर्फ और सिर्फ रोज़ेदार जाएंगे, वहाँ मुख्तलिफ दरवाजे हैं, बाबुल सलात है, बाबुल जहाद है, बाबुल सदक़ात है, लेकिन इस दरवाजे से जो लोग जाएंगे वो सिर्फ और सिर्फ रोज़ेदार जाएंगे। अजीज साथियों, रोज़ा इंसान को इज्जत और विकार अता करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अलैका बिस्सियाम फइन्नहु ला अदल लहू, कि तुम रोज़ा रखो क्योंकि रोज़े के बराबर कोई और अमल नहीं, क्यों कि तमाम अमाल की तो अल्लाह तबारक व तआला इस बात का ऐलान कर रहा है, अल्लाह के रसूल खुशखबरी सुना रहे हैं कि तुमको 10 नेकियां मिलेंगी, तुमको जन्नत में घर मिलेगा, तुमको इतने अजर व सवाब का हकदार बनाया जाएगा, लेकिन यहाँ क्या हक फरमाया गया कि इसके बराबर कोई अजर व सवाब नहीं, क्यों कि इसका अजर अल्लाह खुद अपने हाथ से देने वाला है, इसलिए कि अल्लाह ने कहा अजरन अज़ीमा, कि मैं ऐसा अजीम अजर अता करूँगा। लेकिन दोस्तों, इसके लिए शर्त क्या है, कैसे अजीम अजर को पाना है, तो अपने आप को इसके लिए तैयार करना होगा, अपने दिल को पाक करना होगा हर किस्म के शिरकियात से, हर किस्म के लगवियात से, हर किस्म के खुराफात से, हर किस्म के बिदात से अपने आप को साफ पाक और शफाफ करना होगा, इसलिए कि ये रोज़ा तुमने अल्लाह के लिए रखा है, और इस रोज़े के अंदर तुम रोज़ा रहते हुए शिरकिया कलमात को ज़बान से निकालोगे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक करोगे, अल्लाह के बराबर किसी को बनाओगे, अल्लाह के लिए वसीला तलब करोगे, अल्लाह के लिए किसी और का ज़रिया तलाश करोगे, तो समझो कि तुमने शिर्क का इर्तिकाब किया। ऐसा अमल अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं है। शिर्क से पाक हो, ख़ास तौर पर अल्लाह की इबादत इंसान इस तरह खालिस तौर पर करे कि ना उसके अंदर शिर्क का शायबा हो, ना बिदात का शायबा हो, ना कोई और किसी की ईमान की इताअत हो, बल्कि इताअत हो तो सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत हो।
इसलिए कि अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमा दिया, वमन युतिल्लाह व रसूलहु फकद फाज फौजन अज़ीमा, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की उसने फौज अजीम को पा लिया, उसने अजीम कामयाबी को पा लिया। तो चुनाचे हम रोज़ा भी रहें, शिर्क का भी इर्तिकाब करें, रोज़ा भी रहें बिदात का भी इर्तिकाब करें, रोज़ा भी रहें लबनियात का भी इर्तिकाब करें, तो फिर कहाँ से हमारे अंदर वो तक्वा जो इस रोज़े से अल्लाह को मतलू है लाल लकुम तत्तकून, वो कहाँ से पैदा हो सकता है। अजीज साथियों, आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ेदार के लिए दो खुशियाँ हैं, एक खुशी जब वो इफ्तार करता है और दूसरी खुशी वो अजीम शान खुशी है जब वो अल्लाह से मुलाकात करे। के रोजेदार के लिए ये खुशखबरी है कि अल्लाह से उसकी मुलाकात होगी, अल्लाह उसको लिखा नसीब करेगा, शर्फ नसीब करेगा, अपना दीदार नसीब करेगा। अजीज साथियों, अंदाजा लगाइए कि तुम रब से मुलाकात करने का शर्फ हासिल करोगे, अल्लाह का दीदार नसीब होगा, वो खुशी ऐसी खुशी होगी कि इंसान परवरदिगार के नूर को देखकर हैरान रह जाएगा, देखता ही देखता रह जाएगा कि तुम्हारा खालिक, तुम्हारा मालिक, सारी कायनात का मालिक तुम्हें अपनी मुलाकात का, अपने दीदार का शर्फ अता कर रहा है। अजीज साथियों, ये रोज़ा किस कदर अजीम मुकाम और मर्तबे पर तुमको ले जा रहा है। आज दुनिया के अंदर आदमी कोई मामूली वजीर आजम से मिले तो अपने आप को बड़ा आदमी समझ बैठता, जबकि वो बादशाहों का बादशाह, वो मालिकों का मालिक, खालिकों का खालिक, वो सारी कायनात का खालिक और मालिक तुम्हें अपना दीदार नसीब करेगा। रोजदारों, तुम्हारी शान और शौकत का क्या आलम है, क्या एजाज और मुकाम है, जरा सोचो। ये दुनिया की सारी चीजें उसके मुकाबिल हेज हैं कि अल्लाह तुम्हें जन्नत से भी बढ़कर नेमत, जन्नतियों के लिए यह है कि वो रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन, कि अल्लाह तुमसे राजी हो जाए और अल्लाह तुम्हें अपना दीदार नसीब करे। अजीज साथियों, इससे बढ़कर और क्या हो सकता है, और कौन सी नेमत हो सकती है। चुनाचे रोज़ेदारों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ा इंसान के लिए ढाल है, और तुम में से कोई शख्स जब रोज़ा रखे तो इस हालत में होता है कि वो नाशायस्ता बात ना करे और लड़ाई झगड़े से परहेज करे। अगर कोई शख्स गाली गलौज करे या उससे लड़ाई करे तो वो कहे कि मैं रोज़े से हूँ, सिर्फ इतना ही कह दे कि मैं रोज़े से हूँ, और रोज़े में कोई बात ऐसी नहीं की जा सकती जो लगवियात पर हो, गाली गलौज हो या जबान दराजी हो, इसलिए कि ये चीज़ इंसान के रोज़े को ख़राब कर देती है। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई शख्स जाने अनजाने आकर तुमसे कोई जबान दराजी करे तो तुम उससे यह कह दो कि भाई मैं रोज़े से हूँ, ताकि उसको समझ में आ जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद इरशाद फरमाया, इन्न फ़ी जन्नतिल बाबन युक़ालु लहुर रय्यान, के बेशक जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसका नाम रय्यान है, और यदखुलु मिन्हु अस्साइमून यौमल क़ियामा, और क़ियामत के दिन रोज़ा रखने वाले उस दरवाजे से दाखिल होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ा और कुरान बंदे की क़ियामत के दिन शिफात करेंगे, बंदे की क़ियामत के दिन सिफारिश करेंगे। इसलिए हमें चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इस माह के अंदर कुरान की तिलावत करें। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में हज़रत जिब्रील को कुरान पाक सुनाया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, रोज़ेदार के मुँह की वो अल्लाह के नज़दीक कस्तूरी से भी ज़्यादा अच्छी है। अजीज़ साथियों, हज़रत आयशा सलामुल्लाहि अलैहा फरमाती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान और दीगर महीनों में सिर्फ 11 रकात पढ़ते थे, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, चाहे तहज्जुद हो चाहे तरावी हो। ये हदीस इंतहाई मोतबर है और इसी पर सलफ सालहीन अमल किया करते थे, और आज मसलक के अहले हदीस भी इसी पर अमल करते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
جو شخص امام کے پیچھے قیام کرے یہاں تک کہ امام قیام سے فارغ ہو جائے تو اس کے لیے پوری رات کے قیام کا اجر لکھا جاتا ہے. کہ ہم جو تراویح پڑھتے ہیں اگر آدمی خلوص نیت سے تراویح پڑھے اور امام کے ساتھ آخر تک نماز ادا کرتا رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے پوری رات عبادت کا ثواب لکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک میں تیز ہوا سے بھی زیادہ خیر خیرات کیا کرتے تھے, نیک کامیں کیا کرتے تھے, خیر کے کاموں کی طرف سبقت لے جاتے تھے. اس لیے کہ یہ وہ گھڑی ہے جس کے اندر نیکی ہی نیکی, خیر ہی خیر, بھلائی ہی بھلائی, کامیابی ہی کامیابی ہے. چنانچہ ان گھڑیوں کو ہمیں ضائع ہونے سے بچانا چاہیے, اس کے ایک ایک لمحے کی ہمیں حفاظت کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص کسی روزے دار کا روزہ کھلوائے تو اسے بھی اتنا ہی اجر ملتا ہے جتنا روزے دار کو ملتا ہے, اور خود روزے دار کے اجر میں بھی کوئی کمی نہیں آتی. اس لیے کہ اللہ کے پاس اجر و ثواب کی کوئی کمی نہیں ہے, وہ بیل ویکنا رکھے ہوئے ہیں, بے حد و حساب ہے, جس کی کوئی حد نہیں ہے, اور وہ جس قدر چاہے عطا کر سکتا ہے. من فطر صائماً کان لہ مثل اجرہ غیر انہ لا ینقص منہ الصائم شیئا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے. اس کے ایک ایک لفظ پر انسان کو دس دس نیکیاں عطا کی جاتی ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح قرآن پاک میں ارشاد فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, کہ یہ وہ مہینہ ہے, رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں اللہ نے قرآن پاک کو نازل کیا ہے. اس مہینے کو یہ شرف و اعزاز بھی حاصل ہے. اور اللہ فرماتا ہے ہدی للناس, لوگوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے وہ بینات من الہدا والفرقان, حق و باطل کے فرق کے ساتھ دلائل کے ساتھ اللہ نے قرآن پاک کو اس ماہ میں اتارا ہے. اور جب وہ رمضان کا مہینہ تھا جس میں قرآن نازل کیا گیا, جو لوگوں کے لیے باعث ہدایت ہے اور اس میں حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی نشانیاں ہیں. عزیز ساتھیو, دوسری جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, کہ اللہ نے اس کو قدر والی رات میں اتارا ہے. چنانچہ اس رمضان کے مہینے کی مزید فضیلت یہ بتلائی گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر افطاری کے وقت بہت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, اور ایسا ہر رات کرتا ہے. عزیز ساتھیو, اس عظیم سعادتوں کو سنتے جائیے کہ اللہ تبارک و اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تین دعائیں رد نہیں ہوتی جو کی جاتی ہیں, اس میں سے ایک دعا روزے دار کی دعا ہے اور ایک مسافر کی دعا ہے, اور تیسری اپنی اولاد کے لیے کی جانے والی والدین کی دعا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ رب العالمین روزے دار کی افطاری کے وقت کی دعا کو رد نہیں کرتا ہے, چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ افطاری کے وقت کھانے پینے کی چیزوں سے زیادہ دعا کا اہتمام کریں, اللہ سے وہ چیزیں مانگیں جو ہمارے لیے مطلوب ہیں, اللہ سے جنت کا سوال کریں, خاتمہ بالخیر کا ثواب کریں سوال کریں, خیر و برکت کا سوال کریں. اس لیے کہ اس وقت کی دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سحری کھایا کرو کیونکہ سحری میں برکت ہے. اللہ کے رسول نے مزید فرمایا جو شخص جھوٹی بات پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے. اس لیے کہ روزے میں آدمی اگر ان چیزوں کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کا روزہ پھر رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں کہ روزے دار بھی ہو اور جھوٹ بھی بولتا ہو. جھوٹ, غیبت, بہتان ترازی, چغل خوری, گالی گلوچ, تان و ششی سے بچنا روزے دار کے لیے ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید ارشاد فرمایا وقت ہونے کے بعد جب تک لوگ افطاری کرنے میں جلدی کرتے رہیں گے وہ خیر کے ساتھ رہیں گے. افطاری کے وقت رسول اکرم
صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ ذہب الظما و ابتر قل عروق و ثبت الاجر انشاءاللہ، کہ پیاس بجھ گئی اور رگیں تر ہو گئی اور اللہ نے چاہا تو اجر بھی ثابت ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں کو بتا کر رمضان المبارک کی فضیلت اہمیت کو اجاگر کیا، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر منوان عمل کرنے کی کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ رمضان المبارک کے اس عظیم مہینے میں اجر و ثواب کو کمانے کی کوشش کریں، تاکہ آگے کی زندگی کے لیے ہمارے لیے خیر بھلائی کا سامان ہو جائے۔ چنانچہ خطبے کا وقت ہوتا ہے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اے بار الہ ہم سب کو اس رمضان کی برکتوں سے مالا مال فرما، رمضان المبارک کی فضیلتوں سے مالا مال فرما، اس کے ایک ایک لمحے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو روزہ رکھنے کی قوت و طاقت عطا فرما، ہم سب کو قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو سحر و افطار کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو لوگوں کو افطار و سحر کرانے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب اکٹھا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب کے اندر وہ تقویٰ پیدا فرما جو تجھے مطلوب ہے۔ ہم سب کی زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرما، ہم سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما، ہم سب کے گھروں میں برکت عطا فرما، ہم سب کے اہل و عیال میں برکت عطا فرما، اور ہم سب کو بخش دے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اور ہم تمام کو اپنی اعلیٰ جنتوں میں اسی طرح جمع فرما جس طرح تو نے آج تیری عبادت کے لیے اس مسجد میں جمع فرمایا ہے۔ اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، ہماری تمام لغزشوں کو معاف فرما، اور ہم سب کے اندر خالص قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحق مجید و رفعنا و ایاکم بآیات و ذکر الحکیم انہ تعالی جواد کلیم رؤوف رب العالمین۔ الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله يرحمكم الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينها عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم فليدعو يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى اولى واكبر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حي على الصلاة حي على الفلاح۔